Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatmul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ya Yazeed bin Muawiya ke silsile mein jo aapne sawal kiya hai to shayad aapko galatfehmi hui hai, kisi aur ka zikr raha hoga. Yazeed Muawiya ki waladat jo hai ye san 26 hijri Ramadan 23 رمضان سن 26 ہجری میں ہوئی ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور خلافت میں ان کی ولادت نہیں ہوئی یہ تابعی ہیں صحابی نہیں یہ تابعی ہیں صحابی نہیں ہے ان کی ولادت 26 ہجری میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ہوئی ہے 23 رمضان کو تو یہ ان کی تاریخ پیدائش تو ہو سکتا ہے کسی اور کا ذکر رہا ہو اور آپ کو غلط فہمی ہوئی ہو وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ علیہ وصحبہ وسلم البتہ ان کے ایک بھائی جو ہے حضرت معاویہ کے بڑے بھائی یزید بن ابی سفیان وہ صحابی ہیں یزید بن سفیان یہ صحابی ہیں جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی تھے بڑے بھائی تھے وہ صحابی تھے لیکن معاویہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے یزید بن معاویہ یہ صحابی نہیں ہیں یہ تابعی ہیں ان کی ولادت جو ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں 26 ہجری میں ہوئی وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ علیہ وصحبہ وسلم